اتوار کے روز گورنر ہاؤسز کو حکومت کی طرف سے لوگوں کے لیے کھول دیا گیا۔ گورنر ہاؤس کی خوبصورتی اور دلکش نظاروں نے لوگوں کے دل کو مو لیا۔ لوگ بڑی تعداد میں گورنر ہاؤس کے اندر موجود خوبصورت جھیل، باغ، چڑیا گھر اور بارہ دری دیکھنے کے لیے جمع ہو گئے۔ گورنر ہاؤس بہت سی فیملیز کے لیے تفریح و سیاح کا مرکز بنا ہوا ہے۔ نہ صرف بڑے بلکہ بچے بھی اس کی خوبصورتی اور چڑیا گھر کے جانوروں اور پرندوں کو دیکھ کر لطف اندوز ہو رہے ہیں۔ پہلی بار آنے والی فیملیز اور نوجوان گورنر ہاؤس آنے پر خوب تصاویر اور جگہ جگہ سیلفیاں لیتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ ہنا صدف 25 نیوز لاہور۔